الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين، يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا الله يا رحمن يا رحيم، جزى الله عنا سيدنا ومولانا محمدا صلى الله تعالى عليه وسلم ما هو آخر. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء، ربنا اغفر لي ولوالدي ولأستاذي ولشيخنا ولمشايخنا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا أكرم الأكرمين أكرم علينا بكرمك العظيم، يا أكرم الأكرمين أكرم علينا بكرمك العظيم، يا أكرم الأكرمين أكرم علينا بكرمك العظيم. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا غفور يا غفور يا غفور. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا غفور يا غفور يا غفور. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا غفور يا غفور يا غفور. يا إله العالمين، اے پروردگار عالم، اے رحمان، اے ہمارے پیارے رب، رمضان کی جیسی نعمت عطا کرنے والے رب، قرآن دینے والے رب، اپنے محبوب کی امت میں پیدا کرنے والے پیارے اللہ، رمضان مبارک کی آخری ساعتوں میں یہ بھی تیری توفیق ہے، تیرا کرم ہے کہ تُو نے ہمیں یہ سعادت عطا فرمائی، ورنہ مولا اس وقت تو کئی لوگ بیچارے خرافات میں مبتلا ہوں گے. یہ تیرا کرم ہے مولا کہ تُو نے ہمیں ایسی محفل عطا فرمائی، اور یہ توفیق بھی تیری دی ہوئی ہے کہ آج ہم یہاں جمع ہو کر 29ویں شب طاق رات میں تیری بارگاہ میں ہاتھ اٹھائے دعا کے لیے حاضر ہیں. اے اللہ، ہماری نافرمانیوں کو نہ دیکھ، ہمارے گناہوں کو نہ دیکھ مولا. ہم عادی مجرم، ہم اپنی غلطیوں کا اعتراف کرتے، ہم اعتراف جرم کرتے. دنیاوی قانون تو یہ ہے کہ اعتراف جرم ہو تو سزا ملتی ہے، لیکن تیری بارگاہ کا دست نرالا ہے. تیری بارگاہ میں آ کر کوئی اعتراف جرم کر لے، توبہ کر لے تو بخشش ملتی ہے. اے اللہ، ہم اعتراف کرتے ہیں ہم نے جرم کیے، ہم نے غلطیاں کی، ہم نے کوتاہیاں کی، جان بوجھ کر گناہ کیے. اس بات کی پرواہ رہتی تھی کہ کہیں لوگ نہ دیکھیں، اس بات کی کوئی فکر نہیں تو دیکھ رہا. اللہ، ہمیں بے شرم ہو گئے، ہم بے حیا بن گئے، ہمیں یہ فکر نہ رہی تو دیکھ رہا اور گناہ کرتے رہے. اے مولا، معاف کر دے میرے پیارے رب، معاف کر دے. اے اللہ، معاف فرما دے. اے رحمان، بخش دے. اے غفور، بخش دے. اے غفار، بخش دے. مولا تو بخش دے گا، تیری رحمت میں کوئی کمی نہیں آئے گی. ہم گناہ گاروں کا گناہ ہوگا مولا، ہم نے گناہ کیے، لیکن تیری قسم، ہم نے تیری رحمت کو کوئی نقصان نہیں پہنچا. تیرا فرمان ہے صبر صبر رحمت کی اللہ عزت کہ میری رحمت میرے غضب پر حاوی ہے. مولا، مجھے تیری رحمت کا واسطہ بخش دے.
اے اللہ بخش دے اے مولا تیرے نیک بندے رمضان کا ادب کر کے ایسے روزے ایسی طرح نیاں ادا کر کے جس سے تو راضی ہوتا ہے تجھے منا لیتے ہیں. اے مولا ہم نے تو ایک بھی حق ادا نہیں کیا, نہ صحیح طور پر روزہ رکھا, نہ صحیح طریقے سے تراویح پڑھی, نہ صحیح طریقے سے زکاتیں دی, اور کچھ ادب ہی نہیں کیا. اے مولا کیا تیری رحمت صرف نیکوکار پر چاہے گی؟ اگر ایسا ہے تو ہمارا کیا ہوگا؟ وہ دکھا مولا ہم تیرے بندے, ہم اقرار کرتے ہیں ہم گناہگار ہیں لیکن تیرے بندے. مولا بخش دے رب کریم, بخش دے پیارے رب, بخش دے اے اللہ ہماری مغفرت فرما دے. اے اللہ یقیناً تو ہماری بھلائی جاتا ہے جبھی تو یہ بخششوں کے بہانے عطا فرماتا. اے مولا بخش دے اس رمضان کی سرکن, بخش دے تیرا شکر ادا کرتے ہیں مولا کہ تم نے ہمیں نعمت رمضان عطا کی عطا فرمائی, اور رمضان کا پہلا عشرہ رحمت کا, دوسرا عشرہ مغفرت کا, اور تیسرا عشرہ جہنم سے آزادی کا عشرہ ہے. اے مولا تو نے بہت ہی مواقع دیے رحمت ڈوبنے کے, مغفرت کے, اور جہنم سے خلاصی پانے کے بڑے مواقع دیے لیکن ہم غفلت میں رہے. اے میرے مولا تو معاف کر دے, اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے, بلکہ اے قادر مطلق ہمارے گناہوں کو نیکیوں سے بدل دے. اے اللہ ہمیں ایسا بندہ بنا دے جیسا بندہ تجھے پسند ہے, جیسا بندہ تیرے محبوب کو پسند ہے. اے اللہ رمضان کی مبارک ساعتوں کا واسطہ ہم تمام کی ایمان کی حفاظت فرما. اے اللہ مد و کلمہ طیبہ نصیب فرما. اے رب کریم ہم جانتے ہیں کہ ایک دن موت آنی ہے, ہم جانتے ہیں ایک دن جسم سے روح نکال لی جائے گی, ہم جانتے ہیں مولا کہ ایک دن ایسا آئے گا کہ جب ہم ہاتھ پیر نہیں ہلا سکیں گے, ہمارے کپڑے بھی کیچیوں سے پھاڑ کر اتارے جائیں گے. اے مولا ہم جانتے ہیں وہ دن بھی آئے گا جب جب چاہنے والے ناز اٹھانے والے, ناز نخر برداشت کرنے والے, پیار کرنے والے اپنے کندھوں پر اٹھا کر منو مٹی تلے دبا کر چلے جائیں گے. اے اللہ ہم جانتے ہیں قبر کی پہلی رات بڑی کڑی ہوگی, بڑی سخت ہوگی. اے مولا ہم جانتے ہیں لیکن دل دنیا کی غلیظ محبت میں ایسا گرفتار ہے کہ کوئی بات اثر نہیں کرتی. اے اللہ ہمارے دلوں کو نرمی کر کے نرمی عطا فرما دے. اے اللہ قبر کی سختیاں آسان کر دے, قبر تو قبر ہے مولا اس سے پہلے موت. اے اللہ موت کی سختیوں سے بچا لے, اے اللہ نزا کی سختیوں سے بچا لے, اور نزا کے وقت اپنے محبوب کا جلوہ دکھا دے. تیرے محبوب کے جلوے کو دیکھ دیکھ کر یہ جس سے روح نکل جائے اے اللہ ایسا کرم کر دے. اور رب کریم قبر میں جانے سے پہلے ہمیں قبر کی تیاری کی توفیق عطا فرما, ممکن نکیر کے سوالات کے جوابات سیکھنے کی توفیق عطا فرما. رب کریم قبر کی رسوائی سے بچا, قبر کے عذاب سے بچا, قبر کی وحشت سے بچا, قبر کی گھبراہٹ سے بچا, قبر کے اندھیرے سے بچا. اے اللہ ہماری قبروں کو اپنے محبوب کے نور سے منور کر دے, اے اللہ ہماری قبروں کو جنت کے باغوں سے باغ بنا دے. اے رب کریم قیامت کے دن تیرے محبوب کے غلاموں کے ساتھ ہمارا حشر فرما. اے اللہ تیرے محبوب کے عاشقوں کے ساتھ ہمارا حشر فرما. یا رب کریم قیامت کے دن قیامت کی ہولناکیوں سے محفوظ فرما, قیامت کی مشکل ترین گھڑیوں سے محفوظ فرما, قیامت کے دن تیرے محبوب کے لبائے حمد کے پرچم کا سایہ رسیم فرما. رب کریم تیرے محبوب کی شفاعت عطا فرما, اور بلا حساب کتاب تیرے محبوب کا دامن کرم تھامتے ہوئے جنت میں داخل نصیب فرما. اے مولا کریم کتنے لوگ یہاں حاضر ہیں اور کتنے لوگ دنیا کے مختلف ممالک میں کیو ٹی وی کے ذریعے اس دعا میں شریک ہیں. اے رب کریم تیری بارگاہ میں اخلاص دیکھا جاتا ہے, نیتیں دیکھی جاتی ہیں, کون کس کس انداز سے مانگ رہا ہے, کس لیے مانگ رہا ہے, کیسے مانگ رہا ہے, کس سے مانگ رہا ہے. اے رب کریم جتنے بھی ہاتھ اٹھائے ہوئے تمام کی تمام جائز دعائیں پوری فرما.